پہ جان بھی قربان ہے وہ اس پہ دل قربان اس پہ جان بھی قربان ہے اداروں سے بھی کہتے ہیں کہ جو لوگ محب وطن ہیں جو لوگ ملک کے وفادار ہیں جو لوگ پاکستان کے وفادار ہیں انہیں فرنٹ پر لا کر آگے کھڑا کرو تاکہ وہ پاکستان کی بقا کے لیے استحکام کے لیے کام کر سکیں یہاں تو ابھی کعبہ بگڑا ہوا ہے ابھی ایک قومی اسمبلی ختم ہوتی ہے اور ان کا الوداعی پروگرام ہوتا ہے جس میں کروڑوں روپے صرف ان کی نمود و نمائش اور ان کے پیٹ بھرنے پہ لگایا جاتا ہے کہ تم نے 5 سال ملک کو بہت اچھا لوٹا اب تمہاری دعوت ہے جاتے جاتے تم ان کروڑوں کو برباد کرتے جاؤ یہاں لوگوں کے گھر میں کھانے کو نہیں ہے لوگ کہتے ہیں بعض لوگ آج سوشل میڈیا پر ایک سوال چل رہا ہے کہ آزادی کس چیز کی منع ہے میں کہتا ہوں آزادی ایک نعمت ہے آزادی صرف ایک لفظ نہیں ہے آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے اور یہ نعمت جس نے دی ہو اس کا شکر ادا کرنا ہم سب پر لازم ہے وہ نعمت رب کریم نے عطا کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں عطا کی تو اللہ کا شکر بھی ادا کرنا ہے اللہ کے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا شکر بھی ادا کرنا ہے 76 سالوں سے اس ملک کو لوگ لوٹ کر کھا رہے ہیں لوگ اسے توڑنے کے در پہ ہیں لیکن کیا وجہ ہے کہ یہ ملک پھر ترقی کرتا جاتا ہے یہ ڈوبنے پر کھڑا ہوتا